نظریں اٹھانا نہ سیکھ، نظروں کو جھکانا سیکھ، گھنگرو پر سر نہ ہلا، قرآن پر اپنے نفس کو، اپنی روح کو تازگی دے، گانوں کے سر پہ نہ تھرکو۔ جس نسل کی مائیں طبلے کی تھاپ پہ تھرکتی ہوں، جس نسل کے باپ موسیقی کی سرتال پہ جھومتے ہوں، ان ماؤں کی گود میں محمد بن قاسم جیسے کیسے پیدا ہوں گے، حسین جیسے کیسے پیدا ہوں گے، ناچنے گانے والے ہی پیدا ہوں گے، سود خور شرابی ڈاکو جواری پیدا ہوں گے۔ مائیں بانجھ ہو گئیں، نسل موجود ہے، انسان کوئی نہیں، افراد موجود ہیں، انسان کوئی نہیں ہے، مرد عورت موجود